दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि बिजली की तलब पूरी करने के लिए मुल्क में इसकी मुनासिब पैदावारी सलाहियत मौजूद है। वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि बैरून मुल्क हमारे मिशंस पाकिस्तानी तारकीन वतन को सहूलत फराहम करने के लिए मकामी हुकूमतों के साथ मुसलसल राब्ते में हैं। वज़ीर इत्तलात ने रेडियो पाकिस्तान के मीडियम वेव नेटवर्क पर ICC T20 आलमी कप का तबसरा दोबारा शुरू होने पर कौम को मुबारकबाद दी है। थर्मल कोयले से बिजली पैदा करने वाला 1360 मेगावाट का नया मंसूबा अगले साल फाल हो जाएगा। गिलगित में मादरे वतन की सरहदों के दिफा और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में शानदार खिदमात पर पाक फौज की हिमायत में रैली निकाली गई। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला शुपियां में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में मज़ीद एक कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि बिजली की तलब पूरी करने के लिए मुल्क में इसकी मुनासिब पैदावारी सलाहियत मौजूद है। तवानाई डिवीज़न की तरफ से तहरीरी जवाब में बताया गया कि हुकूमत लोड शेडिंग से बचने को अव्वलीन तरजीह दे रही है। जवाब में कहा गया कि हुकूमत ने बिजली की किल्लत पर काबू पाने के लिए मकामी ईंधन से चलने वाले बिजली घरों को बरूएकार लाने पर तरजीह दी है। एक और तहरीरी जवाब में वज़ारत ख़ारजा ने बताया कि बैरून मुमालिक हमारे सफारती मिशंस वहाँ मुक़ीम पाकिस्तानियों को सहूलत और ताउन फराहम करने के लिए मकामी हुकूमतों के साथ मुसलसल राब्ते में हैं। इनमें मुख्तलिफ मुल्कों में मुक़ीम गैर कानूनी पाकिस्तानी भी शामिल हैं। ऐवान का इजलास पीर की शाम 5 बजे तक मुलतवी कर दिया गया है। मौसमियाती तब्दीली के वज़ीर सेनेटर शरीर रहमान ने कहा है कि पाकिस्तान को एक तबाहकुन सैलाब का सामना है, जिससे 3 करोड़ 30 लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर हुए हैं। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार शर्म शेख में COP27 कॉन्फ्रेंस के वाटर पवेलियन में एक तकरीब से खिताब करते हुए किया। मौजू था आफात के खतरे में कमी और बेहतर जिंदगी के लिए पायदार शहर। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का तकरीबन 1/3 हिस्सा ज़ेरे आब आ गया है और आफत के बाद ज़रूरियात के तखमीने के मुताबिक इससे 30 अरब डॉलर नुकसानात और तबाही हुई। थर में चीन के ताउन से 1360 मेगावाट के कोयले से बिजली पैदा करने का नया मंसूबा अगले साल फाल हो जाएगा। ये बात सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने आज कराची में लिंग फंक्शन की ज़ेर क़यादत चीनी वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कही। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी से पाकिस्तान और चीन की दोस्ती और शराकतदारी मज़ीद मजबूत हुई है। वज़ीर आला ने कहा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने चीन के साथ दोस्ती की बुनियाद रखी और बाहमी मफाद पर मबनी इस शराकतदारी को हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद फ़रोग़ मिलेगा। सिंध हुकूमत ने कराची के लिए 300 इलेक्ट्रिक बसें दरामद करने के लिए आलमी बैंक से फ़ंड्स फराहम करने की दरख्वास्त की है। ये तजवीज़ कराची में सिंध के इत्तलात, ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट के वज़ीर शर्जील मेमन और आलमी बैंक के मैनेजर ट्रांसपोर्ट शौमिक की क़यादत में वफ़द के साथ मुलाकात में दी गई। सिंध हुकूमत और आलमी बैंक के नुमाइंदों ने कराची में बस रैपिड ट्रांजिट येलो लाइन का मुश्तरका सर्वे करने पर भी इत्तफाक किया। सूबाई वज़ीर ने कहा कि हुकूमत पहले मरहले में कराची से हैदराबाद तक बुलेट ट्रेन चलाने का मनसूबा बना रही है और दूसरे मरहले में इसे हैदराबाद से सक्खर तक चलाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस आमिर फारूक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठा लिया है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने आज ऐवान सदर इस्लामाबाद में उनसे हलफ लिया। जस्टिस आमिर फारूक जस्टिस अतर मिनल्ला की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस तैनात हुए हैं। उधर जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस की हैसियत से हलफ उठा लिया है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने उनसे हलफ लिया। नेशनल हाईवेज और मोटरवे पुलिस के ज़ेर इंतज़ाम तमाम शाहराहें और मोटरवेज आमदोरफ्त के लिए खुली हैं। इन शाहराहों में M1 और M2 मोटरवेज भी शामिल हैं। ये बात आज नेशनल हाईवेज और मोटरवे पुलिस की जानिब से एक ट्वीट में बताई गई। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाक फ़ज़ाइया की सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने बहरियन एयर शो की इफ्तिताही तकरीब में शिरकत की। पाक फ़ज़ाइया के तर्जुमान के मुताबिक
فخر پاکستان GF-17 تھنڈر طیارے نے بھی فضائی مظاہرے میں حصہ لیا۔ پاکستان میں تیار ہونے والے GF-17 لڑاکا طیارے کو بھی دوسرے طیاروں اور دفاعی آلات کے ساتھ نمائش میں رکھا گیا، جو تقریب میں مرکز نگاہ بنا رہا۔ پاک فضائیہ کے عملے سے باتیں کرتے ہوئے فضائیہ کے سربراہ نے فضائی مظاہرے کے دوران پاکستانی اہلکاروں کی کارکردگی کو سراہا۔ بڑی تعداد میں مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے وفود بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پاک فوج کی حمایت میں قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی گلگت میں ایک ریلی نکالی گئی۔ وائس آف گلگت بلتستان کے زیر اہتمام نکالی گئی ریلی انکوبیشن سینٹر سے شروع ہوئی، جو مرکزی شاہراہوں سے گزرتی ہوئی گلوبل چوک پہنچ کر ایک اجتماع میں تبدیل ہو گئی۔ اس موقع پر صوبائی حکومت کے سابق ترجمان فیض اللہ فراق نے مادر وطن کی سرحدوں کے دفاع اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی گراں قدر قربانیوں پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ مسلح فوج قوم کا فخر ہیں اور ان کی گراں قدر قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ بھارت اور اسرائیل تسلط کے حربوں پر تعاون بڑھا رہے ہیں اور مودی کی زیر قیادت ہندتوا حکومت بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھی اسرائیلی طرز کی جارحانہ پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے آج جاری کی گئی ایک رپورٹ کے مطابق کشمیری اور فلسطینی عوام 70 سال سے زائد عرصے سے اقوام متحدہ سے تسلیم شدہ اپنے خود ارادیت کے حق کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن بھارت، اسرائیل ان دونوں خطوں میں آزادی کی منصفانہ جدوجہد کو دبانے کے لیے ایک جیسی بربریت روا رکھے ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کشمیریوں اور فلسطینیوں کے حق کی خود ارادیت کے لیے تمام فورمز پر آواز بلند کی جانی چاہیے اور دنیا کو ان لوگوں کے پیدائشی حق کے تحفظ میں ان کی مدد کے لیے آگے آنا چاہیے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں شوپیاں میں مزید ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا ہے۔ نوجوان کو ضلع کے علاقے کرن میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ اسرائیل نے فلسطین کے صحافیوں کے خلاف وسیع پیمانے پر جنگ شروع کر رکھی ہے اور 2000 کے بعد سے 50 فلسطینی صحافیوں کو اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کے دوران قتل کیا گیا اور کسی کو بھی اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا گیا۔ اقوام متحدہ کے تفتیش کاروں کی ایک اعلیٰ سطح کی ٹیم سے گفتگو کرتے ہوئے فلسطینی صحافیوں کی سنڈیکیٹ کے صدر ناصر ابو بکر نے کہا کہ اسرائیل فلسطینیوں کی آواز کو دبانے اور ہمیں خاموش کرانے کے لیے ایک منظم پالیسی کے تحت فلسطینی صحافیوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینی صحافیوں کو نہ صرف بدسلوکی اور تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، بلکہ قابض ریاست نے ان کے خلاف وسیع پیمانے پر باقاعدہ جنگ شروع کر رکھی ہے۔ اطلاعات و نشریات کی وزیر مریم اورنگزیب نے ملک بھر میں ریڈیو پاکستان کے میڈیم ویو نیٹ ورک پر ICC T20 عالمی کپ کے بارے میں ریڈیو کا رواں تبصرہ بحال ہونے پر پاکستانی قوم کو مبارکباد دی ہے۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ریڈیو پاکستان نے شاندار کرکٹ کمنٹری کے پلیٹ فارم کے طور پر ICC T20 عالمی کپ کی بھرپور کوریج کے ذریعے 13 سال کے عرصے کے بعد دوبارہ اسے اپنا مقام بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس اقدام سے کھیلوں کی سفارتکاری اور نوجوانوں میں کھیل کے جذبے کو فروغ ملے گا۔ ریڈیو پاکستان آرتی سے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں گلوکار اے نیئر کی برسی کے سلسلے میں موسیقی کا فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ شمالی علاقوں میں سرد رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 24 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 27، کراچی 34، پشاور اور مظفر آباد 23، کوئٹہ 19، گلگت اور مری 17 ڈگری سینٹی گریڈ، سری نگر 12، جموں 25 اور لیہ -1 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اور اب کھیلوں کی خبروں میں آپ کو بتائیں کہ ICC T20 عالمی کپ کرکٹ کا فائنل پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان اتوار کو میلبورن میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق دن 1 بجے شروع ہوگا۔ اور آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ بجلی کی طلب پوری کرنے کے لیے ملک میں اس کی مناسب پیداواری صلاحیت موجود ہے۔ وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بیرون ملک ہمارے مشنز پاکستانی تارکین وطن کو سہولت فراہم کرنے کے لیے مقامی حکومتوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ وزیر اطلاعات نے ریڈیو پاکستان کے میڈیم ویو نیٹ ورک پر ICC T20 عالمی کپ کا تبصرہ دوبارہ شروع ہونے پر قوم کو مبارکباد دی ہے۔
تھر میں کوئلے سے بجلی پیدا کرنے والا 1360 میگا واٹ کا نیا منصوبہ اگلے سال فعال ہو جائے گا۔ گلگت میں مادر وطن کی سرحدوں کے دفاع اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شاندار خدمات پر پاک فوج کی حمایت میں ریلی نکالی گئی۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترسیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔